मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़असा रब्बी अन यु'तियनी बिखैरिम मिन जन्नतिका व युरसिल अलैहा हुस्बानम मिनस समा फतुस्बिहा सईदन ज़लका औ युस्बिहा माउहा गौरन फलन तस्ततिअ लहू तलबा। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। रफ़क़ाए मोहतरम, कल भी ज़लज़ले के झटके महसूस हुए। मैं एक जगह पर बैठा हुआ था जहाँ एक मरीज़ की मैं इयादत कर रहा था, तो मैंने पंखे की तरफ देखा, पंखा भी नहीं हिल रहा था। मुझे शक गुज़रा ज़लज़ले के झटके आए हैं, लेकिन चूँकि किसी दूसरे को महसूस नहीं हुआ इसलिए मैंने उसे नज़रअंदाज कर दिया। लेकिन उस वक्त मैंने अपनी तनिष्ट में सोचा कि अगर इस वक्त ज़रा ज़्यादा शिद्दत के झटके आए और छत हमारे ऊपर आ गए तो इस मुसीबत से कौन हमें बचाने वाला है जी। इस मुसीबत से कौन हमें बचा सकता है कि यकायक ज़्यादा से ज़्यादा इंसान यही कर सकता है कि यहाँ से भागे और बाहर गली में चला जाए। लेकिन जब ज़लज़ला आता है तो सिर्फ इमारतें तो नहीं गिरती, ज़मीन भी शक हो जाती है। तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो मुसीबतें आती हैं उनके सामने सारी टेक्नोलॉजियाँ, सारी तदबीरें, सारी ताकतें और सारी क़ुव्वतें और सारी सलाहियतें और सारे हरबे और सारी चालें और सारे मक्कर बिल्कुल बेबस होकर रह जाते हैं। बिल्कुल यही बात उस बंदा मोमिन ने अपने उस दोस्त से कही थी कि तुझे अल्लाह पाक ने अगर बाग अता किए हैं, दूसरों को नहीं दिए हैं, तुझे दिए हैं। दूसरों को इज़्ज़त नहीं दी है, तुझे दी है। दूसरों को दौलत नहीं मिली है, तुझे मिली है। तो इस पर तुझे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। ये दरअसल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये इंसान की सोच से इसका बड़ा ताल्लुक़ है। अगर इंसान की सोच सही हो तो इंसान दौलतमंद रह कर भी अपने खुदा को राज़ी कर सकता है और करता है और बेहतर अंदाज में करता है। और अगर इंसान की सोच सही हो, इंसान के पास कुछ भी ना हो, तब भी वो अल्लाह तबारक व तआला के निज़ाम पर राज़ी रहता है और हर वक्त यही सोचता रहता है कि आज नहीं तो कल मेरा मालिक मेरे ऊपर ज़रूर करम करेगा। ये दिन फिर जाएंगे, ये मुश्किल हालात जो हैं ये गुज़र जाएंगे, मेरी गुर्बत मेरी खुशहाली में तब्दील हो जाएगी। अल्लाह की रहमत से वो नाउमीद और मायूस नहीं होता। लेकिन अगर सोच सही ना हो तो फिर इंसान को जब दौलत मिलती है तो इंसान अपने कपड़ों में नहीं समाता और इंसान अपने जामे से बैर हो जाता है। जबकि अपने इर्द गिर्द की दुनिया में वो इस तरह के इनकलाब देखता भी है कि कल जो लोग बिल्कुल शाह थे वो गधा हो गए, जो गधा थे वो शाह हो गए। हमारे एक दफ्तर में एक बुज़ुर्ग थे, वो नाज़िम दफ्तर कहलाते थे। राजा हबीबुल्लाह साहब उनका नाम था, बड़े नेक इंसान थे। उनके हाथ में एक थैला होता था और उसमें कुछ किताबें होती थीं। वो दिन सारा लोगों को किताबें तकसीम करते और कहते कि तुम पढ़ने पढ़ो। तो दफ्तर में उनको जो मुआवजा मिलता था वो 125 था या 150 रुपया था। एक दिन उन्होंने मुझे कहा कि भाई ये जो तौसा बिराज का पुल है इसका मैं सबसे बड़ा इसका ठेकेदार मैं था। इतनी खुशहाली अल्लाह ताला ने मुझे दी हुई थी और आज ये हाल है कि 100-150 का वो मुलाजिम बनकर ज़िंदगी गुजार रहा था। तो इस तरह मेरे अजीज़ दोस्तों, हमारे अड़ोस पड़ोस में इतनी कितनी मिसालें हैं कि जिनको अल्लाह ने बहुत कुछ दिया था लेकिन फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे वापस भी उसी तरह ले लिया। उस भाई ने कहा कि फ़असा रब्बी, मुमकिन है, उम्मीद है, इस बात का इम्कान है, मैं मायूस नहीं हूँ। मुझे लगता है कि मेरा रब जो है यु'तियनी खैरम मिन जन्नतिका, ये तुझे जो बाग मिले हुए हैं इससे बेहतर अल्लाह मुझे बेहतर बाग अता करे। वो अपने बागों पर बड़ा इतराता फिरता है ना, मैं अपने रब से उम्मीदवार हूँ, जो तुझे दे सकता है मुझे भी दे सकता है और तेरे बागों से बेहतर दे सकता है। ये उसका इशारा दुनिया के बागों की तरफ था या आखिरत के बागों की तरफ था, क्योंकि अहले ईमान की निगाह में इस दुनिया की कोई हैसियत नहीं है। ये तो बस यूँ ही पल दो पल का खेल है, गुजर जाएगी। असल बात तो है आखिरत की। तो उस तरफ उसने इशारा किया कि इस दुनिया की ज़िंदगी को मैंने जैसे तैसे गुजार लिया और इस गुर्बत की हालत में मैंने इसको गुजार भी लिया, तो मरने के बाद मुझे अपने रब से उम्मीद है कि वो मुझे बागात अता करेगा। वो इन बागात से बेहतर होंगे जिन बागात को लेकर तू इतराता फिरता है। और फिर फरमाया कि व युरसिल अलैहा हुस्बानम मिनस समा, और तेरे जो बाग हैं, तेरे जो बाग हैं जिनके ऊपर तुझे बहुत नाज है, जिनकी वजह से तू मेरी गुर्बत पर तंज कर रहा है, जिनकी वजह से मेरी गुर्बत का तू मजाक उड़ा रहा है, तेरे जो बाग हैं, ये भी इम्कान है कि युरसिल अलैहा, अल्लाह ताला अरसाल कर दे, अल्लाह ताला भेज दे, अलैहा, इन बागों के ऊपर, हुस्बानम मिनस समा, आसमान से कोई अजाब, कोई भभोका, ऐसा हवा का झोंका जिसके अंदर आग हो और यकायक इनको भस्म कर डाले, यकायक इनको तबाह कर दे और इनको उड़ा दे। यहाँ तक कि फतुस्बिहा सईदन ज़लका, जब तू सुबह को उठे तो तू देखे कि बिल्कुल ये एक चटियल मैदान है। ज़लका दरअसल ऐसे पत्थर को कहते हैं जिसके ऊपर इंसान के पाँव ही ना टिक सकें,
اتنا صاف ستھرا اور صاف ظاہر ہے ایسے پتھر سے فصل تو نہیں اگ سکتی، ہاں جی، تو اللہ تعالیٰ اس کو بالکل ایسا میدان بنا دے کہ جہاں سے فصل اگنے کا تصور بھی نہ ہو، ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے بعید نہیں ہے۔ اس لیے تجھے اپنی اوقات میں رہنا چاہیے اور کوئی ایسی بات اپنے منہ سے نہیں نکالنی چاہیے۔ بہت ساری نعمتوں سے محروم انسان اپنی زبان کی وجہ سے ہو جاتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا تھا، میں نے کل بھی آپ سے عرض کیا تھا، کہ ایک فکرہ انسان کو امیر سے غریب بنا دیتا ہے، شاہ سے گدھا بنا دیتا ہے۔ یہ ہمارے چودھری اصغر 5 دفعہ جیتے ہیں، تو جب یہ 5ویں دفعہ جیتے تو یہ بڑے اس میں تھے، اور انہوں نے کہا کہ بس اس کے بعد میں نے صوبائی الیکشن نہیں لڑنا، اب میں نے قومی الیکشن لڑنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ایسا فکرہ نہ پسند آیا، پھر جیت ہی نہیں سکے، ہاں جی۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی تھی قصوہ، جی، وہ ہر میدان میں آگے چلی جاتی تھی اور سب کو پیچھے چھوڑ دیتی تھی، اور ایک مقام پر وہ پیچھے رہ گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے فرمایا یہ اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے اپنے آپ کو، یہاں ہر عروج کو زوال ہے، یا کوئی عروج ایسا نہیں ہے جو ہمیشہ عروج رہے۔ قصوہ کو شکست ہوئی ہے تو اللہ نے دکھایا ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ تو میرے عزیز دوستو، اس نے کہا کہ ایسا ممکن ہے کہ تصبح سعیدن زلقا، ہو جائے صبح جب تو اٹھے سعیدن، سعید کہتے ہیں مٹی کو، زلقا ایک ایسی مٹی بالکل چٹیل میدان کی طرح ہو جائے، یہاں نہ کوئی تمہیں درخت نظر آئے، یہاں نہ تمہیں کوئی کھیت نظر آئے، نہ تمہیں یہاں باغ کے آثار نظر آئیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ایسا بھی کر سکتا ہے۔ اور ساتھ ہی اس نے کہا کہ یصبح ماؤہا غورا، ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پانی کو زیر زمین لے جائے۔ اگر آپ تھوڑا سا غور کریں حضرات، اس دنیا کی ساری رونقیں پانی کی وجہ سے ہیں۔ یہ پچھلے عرصے میں پانی جب اوپر سے نہیں برسا تھا تو زیر زمین پانی غائب ہو گیا تھا، یہاں تک کہ ہمارے پمپوں اور ہماری موٹروں کے پانی بھی نہیں موٹریں اٹھاتی تھی، اتنی سطح اس کے نیچے گر گئی تھی۔ پھر اللہ پاک نے پانی برسایا تو زمین کا لیول جو ہے، پانی کا لیول وہ ٹھیک ہوا ہے۔ تو اگر اللہ پاک اوپر سے پانی نہ برسائے تو نیچے والا پانی خود بخود، اگر نیچے والا پانی بھی، زیر زمین پانی بھی نہ نکلے زمین سے، تو آپ اندازہ لگائیں، آپ کے پاس پیسے ہوں، آپ کے پاس تیل ہو، آپ کے پاس سونا ہو، آپ کے پاس ڈالر ہوں، آپ کے پاس ٹیکنالوجیاں ہوں، آپ کے پاس سب کچھ موجود ہو، پانی نہ ہو، آپ دیکھیں کہ یہ زندگی قحط کا شکار ہو جائے گی، اور کوئی چیز آپ کو مفید نظر نہیں آئے گی، کوئی چیز آپ کو مزیدار نظر نہیں آئے گی۔ جب دانے نہیں ہوں گے، جب یہ 6 مہینے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ایک سبسڈی عطا کر دیتا ہے فصل کی صورت میں، جس کے اوپر یہ سارا نظام چل رہا ہے، تو اللہ پاک نے فرمایا یہ پانی تمہارے اختیار میں ہے، اگر ہم اس کو زیر زمین لے جاؤں، افرأیتم اصبح ماؤکم غورا فماء، آگے کیا ہے، بماء معین، تو کون ہے جو اس پانی کو اوپر لے کے آئے گا؟ سورۃ ملک کی آخری آیت ہے کہ اگر ہم اس پانی کو زیر زمین لے جائیں، نیچے لے جائیں جہاں تمہاری ٹیوب ویل، تمہارے پمپ اس کو اٹھا نہ سکیں، تمہارے کنویں اتنے گہرے جا نہ سکیں، تو کون ہے ایسی ہستی جو اس پانی کو اوپر لے کے آئے گا؟ اور اگر یہ پانی نہ ہو تو تمہاری زندگی کیسی؟ پانی تو زندگی ہے جی۔ تو میرے عزیز دوستو، یصبح ماؤہا غورا فلن تستطیع لہ طلبا، تم اس کی استطاعت ہی نہیں رکھ سکتے کہ تم اس کو طلب کر سکو، تم اس کو دوبارہ لے آ سکو۔ تو آپ دیکھو کہ ہماری مہربانیوں کے اوپر تم پل رہے ہو، اور ہماری نوازشوں کے اوپر تمہاری ساری گزر بسر ہے، اور جو نعمتیں تمہیں ملی ہوئی ہیں اور جن کے اوپر تم اتراتے پھرتے ہو، یہ ہماری وجہ سے ہیں۔ اس نے اپنے بھائی کو کہا کہ نہیں، یہ رویہ تجھے زیب نہیں دیتا، اللہ نے تجھے باغ دیے ہیں، مجھ سے بڑھ کر باغ دیے ہیں، میں اگر غریب بن کر خدا کا شکر ادا کر رہا ہوں تو تو باغوں والا ہے، امیر ہے، تجھے بھی خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو میرے عزیز دوستو، اس سے مسلسل یہی سبق مل رہا ہے کہ اللہ پاک نے کسی کو نعمتیں کم دی ہیں، کسی کو زیادہ دی ہیں۔ لاکھوں انسان آپ سے بہتر ہیں، لیکن لاکھوں انسان آپ سے کم تر بھی ہیں، دونوں طرف دیکھ لیا کریں۔ کم تر انسانوں کی طرف دیکھیں تو آپ سمجھیں گے کہ اللہ نے آپ کے اوپر بڑے احسانات کیے ہیں، بڑے احسانات کیے ہیں۔ میں تو صبح نکلتا ہوں اور جاتا ہوں، دیکھ تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں۔ اتنی سردی کے اندر یہ بیچارے ریڑھی والے کھڑے ہوتے ہیں اور شام تک کھڑے رہتے ہیں، جیتتے رہتے ہیں، یہ آلو لے لو، یہ بیگن لے لو، یہ پھل لے لو، یہ فروٹ لے لو، جتنی ٹھنڈی ہوا وہ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو ہمیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رزق اس طرح کا نہیں دیا ہے، ایک تغاری والا تغاری اس موسم میں اٹھاتا رہا ہے۔ یہ سامنے ایک عمارت بن رہی ہے، کل میں نے دیکھا اتنی سردی کے اندر وہ لگے ہوئے تھے، مستری بھی لگے ہوئے تھے اور مزدور بھی لگے ہوئے تھے۔ تو ہزاروں لوگ آپ سے بہتر ہیں، لاکھوں لوگ آپ سے بہتر ہیں، لیکن لاکھوں لوگ آپ سے کم تر بھی ہیں۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہمیشہ کم تر لوگوں کو دیکھ کر شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان جیسا تو ہمیں نہیں بنایا، ان سے ہمیں بہتر بنایا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ پاک ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، اللہ دین و دنیا کی بھلائیاں نصیب فرما، اللہ دین و دنیا کے ہر قسم کے نقصان سے محفوظ فرما، اللہ پاک وہ کام کرا جن سے آپ راضی ہوں، اللہ پاک ایسے کاموں سے بچا جن سے آپ کی ناراضگی بڑھتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ رزق حلال عطا فرما، پریشانیوں سے نجات نصیب فرما، زبان و کلام کے استعمال میں احتیاط کی توفیق عطا فرما، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے بچوں کو نیک اور صالح بنا، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ لا إله إلا الله محمد رسول الله